جعلی اکاؤنٹس کیس میں گرفتار سابق صدر آصف علی زرداری کی ہمشیرہ فریال تالپور کو آج احتساب عدالت میں پیش کیا جائے گا. معزز جج ارشد ملک کیس کی سماعت کریں گے. نیب کی جانب سے فریال تالپور کا مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی جائے گی. پیپلز پارٹی کے رہنما فریال تالپور کو 15 جون کو نیب کی جانب سے اسلام آباد کی احتساب عدالت میں پیش کیا گیا تھا. سردار مظفر عباسی نے کہا تھا کہ فریال تالپور کے گھر کو سب جیل کا درجہ دیا گیا ہے. سب جیل پر 2 خواتین افسران کو تعینات کیا گیا ہے. خاتون افسران میں ڈیپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر نیب عرفہ بی بی اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر ارشم بشارت شامل ہیں.